بن حضرت امیر بانی کشمیر میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ یمن متعلقن لیکن کہ تن من مسجد است و بانی ہو خواہ حمدان علی ثانی ہو یعنی آپ بھائی مسلمانی میر سید علی حمدانی یا میر محمد حمدانی یا میر سید محمد حسین سمنانی یہ اکل وشت حضرت امیر پتر برادر حضرت میر سید محمد حسین سمنانی رحمت اللہ علیہ یہ دربار سینٹر کلگمس من ہرگامس من ہرگام بنگام نی ہرگامس من میر سید حسین سمنان سن یم زن گنچ لٹ تمو یوت ملک کشمیر سوچ حضرت میر سید محمد حسین سمنانی آل رسول رحمت اللہ علیہ ونتس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ونتس کا حرج چھ اور دس تھی وچھو تی کیا تی کھوا نوا اور یم آئی یوت یوت وات حضرت میر سید حسین سمنانی رحمت اللہ علیہ آئی ملک کشمیر پیر پنچال ایڈیر تیمورن یم تی کڑ سی اور یمو بنو شسترو گڑ آشکو سامینو گڑس کڑ اور گڑ شسترو اور گڑ گڑ بر ہوا امیر تیمور سور سوری جائز وشنی دبن وائی پی پتھر نوزگلا نمزان کا خاکم بدم مگر پی ہے کس امس اس پتمی عنایت اور یم یل بان حال وائی تن اب جو امی ناو پیر پنچال سید محمد حسین سمنانی رحمت اللہ علیہ یل اوت وائی تن گڑ موڈن گڑ درون پتھر اور کلگیم چو گام آخ چھس پر ایجاو کئی حکم یت مسجد بابا سب نس وانس تاں چھ کئی بڑن تواریخ چھ لیکن تذکرۃ الاولیاء کشمیر اور یم آئی اتھ کنہ پہ کن آئی تیز رفتار گڑ سند پہ وو دنلی نش بانحال تک ون نوگام یل اوتن ووت اور یم کھت ات کنس کن دار شان کن گئی روانہ تیز رفتار گڑ سند پہ یہ وس کلگوم کلگوم ویشو بچس پہ یل دریاو یون چھ اہربل پہ بڑ تیز رفتاری سان دریاو اور اوتن ووت اور اتن بیوٹن واریاس کالسن بزرگن ہن جماعت اخ آئیم ات پہ امس ست میر مبارک حیدر رحمان سید جعفر امس ست نفری امس ست پن امس سید جعفر سید احمد سید یوسف اور امس سادات کرام ست بیمن ست یمن اسن پانس سوچن بی بی جمیلہ بی بی حنیفہ یس اینز ورلڈ چھ اور سید حسین سمنان یہ زیارت ان دن پائی چھ یتن اس نشن اکبر تور جریف دورن اور سید شاہب دین یہ سن زیارت اچول چھ اور بی اس امس موج سوچن تم چھ ناو صالح موج بی بی صالح اور بی اس امس سکن فرزندن سید صبور دین سمنانی موت پیرن یہ سن زیارت ان ترہ پہ اچول چھ اور یم اسن سادات کرام یمن سوچن اور ام پتن وے ویشو بچس پتن اور ایک گرو کن قرارن ایک اوسن کرال بسن یم آئی یمو دو پسن یہ سون والا دبن نہ کون یمن یم دوس ناز کے کھیو چیو دبن نہ کون کھمن اور یمو کر کما یمو دولن یمن اوس ٹھیل سو ہیلس منزوس لال سو لال سا لالن یمو جوت امس لال آخن اور یمن اوس سری نگر یہ سید شاہب الدین سنز حکومت یہ ملک کشمیر من یہ آج کوری ساڑھے سات سو سال کی بات ہے میں آپ کو بتاتا ہوں یمن بزرگانی دینن ہن سادات کرام ہن سادات کرام ہن سردار سیدنا حضرت امیر تو سید محمد حسین سمنانی رحمت اللہ علیہ یم کلگمس من اور یمو تل یہ لالن گئی شہر ہیت یل بادشاہ دربارس من وات دکاندار درو نی امک اور یم آئی بادشاہ دربار بلو فرمو تھی کت پہ آئی وہ فرمو آئی کلگام پہ دس تک ناؤ کیا دس کیا گوم کیا گوم کیا گوم کل گوم کل گوم اور اب اس ناؤ تم پہ ناؤ شمپور ام پہ آؤ شیخ العالم ام تھوس ناؤ کل گوم کیا گوم کیا گوم کل گوم کل گوم یعنی کل گامن ہند سینٹر تھونس ناؤ اور ام پہ کر لال تر ام دس نسبی قومت